زالت البغي طالت فأين عهد الحواس الناس بأمنا أبات نذود ذود القشاع نحن الذين وطئنا بالخيل عرش الأعادي Episode 1. Bismillah. یہ سبق نسیم حجازی صاحب کی کتاب معظم علی سے لیا گیا ہے. معظم علی مرشد آباد کے قید خانے کی ایک کوٹری میں پڑا ہوا تھا. اس کے ماضی کی داستان ان امیدوں آرزوؤں حوصلوں اور ولولوں کی داستان تھی جو پلاسی کے میدان میں سراج الدولہ کی شکست کے ساتھ دم توڑ چکے تھے. زندگی کے دامن میں اب اس کے لیے محیط تاریکیوں کے سوا کچھ نہ تھا. وہ پہلے بھی مرشد آباد کا تصور کر سکتا تھا جس کا ہر گوشہ قوس و قزح کی رنگینیوں سے لبریز تھا. حال کی تلخیاں اسے مستقبل کی مسرتوں کا پیغام دے سکتی تھیں. اسیری کی رات کے تاریک پردے اٹھا کر وہ صبح آزادی کے آفتاب کی سنہری کرنیں دیکھ سکتا تھا. اڑیسا کی سرحد کے پار وہ قید خانہ اس کے راستے کی ایک منزل تھی اور اسے یقین تھا کہ کسی دن اس منزل سے گزر کر وہ پھر اس دنیا میں پہنچ جائے گا جہاں زندگی کی مسکراہٹیں اس کے استقبال کے لیے موجود ہیں. لیکن مرشد آباد میں اس کی اسیری کا زمانہ ان ستاروں کی جھل ملاہٹ سے محروم تھا جو تاریک رات کے مسافروں کو صبح کا پیغام دیتے ہیں. کوٹری کی دیوار میں چھت کے قریب ایک چھوٹا سا روزن تھا اور قید کے ابتدائی ایام میں اس روزن سے سورج کی شعائیں اسے دنیا کا پیغام دیا کرتی تھیں جہاں ابھی تک امید کا ایک چراغ ٹمٹما رہا تھا. وہ تصور میں اپنے ماحول کی بھیانک تاریکیوں سے نکل کر اس مکان کی چار دیواریوں میں جا پہنچتا جو اس کی موہوم امیدوں کی آخری جائے پناہ تھا. وہ ان کمروں کا طواف کرتا جہاں کبھی مسرت کے قہقہے گونجتے تھے. اچانک فرحت مکان کے کسی گوشے سے نمودار ہوتی اور وہ کہتا، فرحت فرحت، میں آ گیا ہوں، میں زندہ ہوں، میں تمہارے لیے زندہ رہنا چاہتا تھا. قید خانے کی تنہائیوں میں تم ہر وقت میرے ساتھ تھیں، میرے سپنے اور آرزوئیں سب تمہارے لیے تھیں. مجھے ڈر تھا کہ تم کہیں جا چکی ہو اور میں تمام عمر تمہیں تلاش کرتا رہوں گا. کاش قید خانے میں مجھے تمہارا کوئی پیغام مل سکتا. فرحت، اب ہم یہاں مرشد آباد سے کہیں دور نکل جائیں گے اور اپنے لیے ایک نئی دنیا آباد کریں گے. تمہارے ساتھ رہ کر میں کبھی یہ محسوس نہیں کروں گا کہ میں کاروان حیات کا ایک لٹا ہوا مسافر ہوں. پھر اس کی کوٹری میں قیدی آئے اور انہوں نے بتایا کہ فرحت اور اس کے والدین تمہاری گرفتاری کے اگلے دن مرشد آباد سے ہجرت کر گئے تھے. اس کے بعد معظم علی کو مستقبل کے متعلق مہم امیدیں مایوسی سے زیادہ کرب انگیز محسوس ہوتی تھیں. وہ فرحت کو اندیکھے صحراؤں، جنگلوں اور پہاڑوں میں تلاش کیا کرتا تھا. کبھی وہ اسے کسی اور افتادہ بستی کی جھوپڑیوں میں دیکھتا اور کبھی وہ اسے کسی پر رونق شہر کے محل میں نظر آتی تھی. پھر اس شہاب ثاقب کی طرح جو ایک ثانیے کے لیے تاریک فضاؤں میں نور کے خزانے بکھیرنے کے بعد روپوش ہو جاتا ہے، فرحت کی دلکش تصویریں اس کی نگاہوں سے اوجھل ہو جاتی اور وہ حال اور مستقبل کے بھیان خلا سے نکل کر ماضی کے دامن میں پناہ لینے کی کوشش کرتا. کبھی تصور اسے اس مکان میں لے جاتا جہاں اس نے زندگی کے ابتدائی مسکراہٹیں دیکھی تھیں. کبھی وہ اس محل کی گلیوں میں گھومتا جہاں وہ اپنے بچپن کے دوستوں کے ساتھ کھیلا کرتا تھا. سن شعور سے لے کر قید خانے میں پہنچنے تک کی زندگی اسے ایک خواب معلوم ہوتی تھی، ایک ایسا خواب جو دلکش بھی تھا اور بھیانک بھی. معظم علی اس قوم کا فرد تھا جو صدیوں تک اس ملک میں اپنی سطوت و اقبال کے پرچم لہرانے کے بعد زوال کے آخری مرحلوں میں داخل ہو چکی تھی. اس نے اس وقت آنکھ کھولی تھی جب مغلوں کی عظیم الشان سلطنت نامرکزیت اور انتہا کو پہنچ چکی تھی. اورنگزیب عالمگیر کی وفات کے بعد چند سال کے اندر اندر ہندوستان کا وہ دفاعی حصار پیوند زمین ہو چکا تھا جسے تیمور کے جانشینوں نے تعمیر کیا تھا. دلی کے تخت پر قبضہ کرنے کے لیے حریص قسمت آزماؤں کے لشکر موجود تھے. ملک کی سیاست ہر ضابطۂ اخلاق سے آزاد تھی. نام نہاد بادشاہ اپنے وزیروں، اہلکاروں
اور بعض اوقات خواجہ سراؤں کے ہاتھوں میں شطرنج کے مہرے تھے۔ تالے آزماؤں کی تلواریں کبھی تاج پہننے والوں کے سر قلم کرتی تھیں اور کبھی تاج پہنانے والوں کے خون میں نہاتی تھیں۔ اقتدار کی مسند تک پہنچنے کے لیے ایک قسمت آزما کی لاش دوسرے قسمت آزما کے لیے زینے کا کام کرتی تھی۔ عہد شکنی، عیاری، فریب، سازش اور قتل لال قلعے کی دیواروں میں جنم لینے والی داستانوں کے مستقبل عنوان بن چکے تھے۔ لال قلعے سے باہر صوبے دار اپنی خود مختاری کا اعلان کرنے کی فکر میں تھا۔ مرکز اور صوبوں میں محلاتی سیاست کا یہ دور المناک بھی تھا اور دلچسپ بھی۔ بادشاہ سلامت کبھی کسی امیر کی تلوار سے مرعوب ہو کر اور کبھی اس کی خوشامد سے خوش ہو کر اسے کسی علاقے کی صوبے داری کی سند عطا فرماتے۔ وہ صوبائی دارالحکومت کی طرف روانہ ہوتا تو اسے راستے میں یہ خبر ملتی کہ شہنشاہ لا اعتبار نے اپنا پہلا حکم نامہ منسوخ فرما کر کسی اور کو صوبے داری کی سند عطا کر دی ہے اور وہ بھی اپنے لاؤ لشکر سمیت صوبائی دارالحکومت کا رخ کر رہا ہے۔ پھر صوبے کے عمرہ کا ایک گروہ وہ پہلے امیدوار کے ساتھ اور دوسرا گروہ دوسرے امیدوار کے ساتھ مل جاتا، دونوں میں جنگ ہوتی، ہارنے والا امیدوار اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھتا اور اس کا خون جیتنے والے کی سند پر مہر تصدیق ثبت کر دیتا۔ بعض اوقات یوں بھی ہوتا کہ صوبے داری کا ایک امیدوار شاہی فرمان کے عوض ایک معقول رقم پیش کرتا اور دوسرا امیدوار اس سے زیادہ رقم دے کر ایک اور فرمان حاصل کر لیتا۔ 1725 عیسوی میں سلطنت دہلی کے ایک ہوشیار وزیر نظام الملوک آصف جاہ نے اپنی شاطرانہ چالوں کی بدولت دکن میں مضبوطی سے قدم جما لیے۔ وہ بظاہر دلی کے نام نہاد بادشاہ کا صوبے دار تھا لیکن عملاً دکن کے سیاہ سفید کا مالک بن چکا تھا۔ 1748 عیسوی میں نظام الملک کی وفات کے بعد اس کے بیٹے ایک دوسرے کا گلا کاٹ رہے تھے۔ نظام الملک آصف جاہ اول کے اسلاف سلطنت خوارزم پر تاتاریوں کے حملوں کے زمانے میں ہجرت کر کے ہندوستان آئے تھے۔ اسی طرح ایک اور خاندان ترکستان سے ہجرت کر کے ہندوستان میں آباد ہوا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر کے زمانے میں اسی خاندان کا ایک فرد محمد جان جہاں نور الدین حکومت کا ادنا ملازم تھا، لیکن اورنگزیب کی موت کے بعد جب ہر قسمت آزما کے لیے ترقی کے راستے کھلے تھے، یہی جان جہاں خان جہاں بن گیا اور کرناٹک کی نظامت پر فائز ہو گیا۔ 1749 عیسوی میں انور الدین خان جہاں نے وفات پائی اور کرناٹک کی حکومت اس کے بیٹے محمد علی والا جاہ کے ہاتھ میں آئی۔ یہ وہ زمانہ تھا جب بنگال اور جنوبی ہندوستان کے ساحلی علاقوں پر فرنگی تاجروں کی بستیاں اسلحہ خانوں میں تبدیل ہو رہی تھیں۔ ایک طویل کشمکش کے بعد انگریزی اور فرانسیسی تاجر اپنے پرتگالی اور دلندری حریفوں کو مات دے چکے تھے اور اب وہ ہندوستان کی تجارتی منڈیاں تلاش کرنے کے بجائے اس ملک کے سیاسی اقتدار کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہے تھے۔ انہوں نے ملک کے اندرونی خلفشار سے پورا پورا فائدہ اٹھایا۔ جب کسی صوبے میں حکومت کے دعوے داروں کے درمیان جنگ چھڑ جاتی تو ایک فریق انگریزوں کی حمایت حاصل کرتا اور دوسرا فریق اپنا مستقبل فرانسیسیوں کے ساتھ وابستہ کر دیتا۔ دکن میں نظام الملک آصف جاہ اول کے جانشین کبھی انگریزوں اور کبھی فرانسیسیوں کے ہاتھ میں کھیلتے رہے۔ کرناٹک میں محمد علی والا جاہ انگریزوں کی سیاست کا ایک مہرہ تھا اور فرانسیسی کرناٹک کی حکومت کے ایک اور دعوے دار چندہ صاحب کے طرفدار بن گئے تھے۔ چندہ صاحب نے کرناٹک کے بیشتر حصوں پر قبضہ کر کے محمد علی کو ترچنا پلی کی پناہ لینے پر مجبور کر دیا۔ چند سال تک محمد علی ایک ایسا حکمران تھا جس کے قبضے میں کوئی ملک نہ تھا اور جس کی رعایا زیادہ تر اپنے خاندان کے افراد، چند نوکروں، جی حضوریوں اور خوش آمدیوں تک محدود تھی، لیکن اس کے باوجود انگریزوں کی سنگینوں کے پہرے میں باقاعدہ دربار لگتا تھا۔ اس کی شان میں قصیدے پڑھے جاتے تھے اور اسے نواب والا جاہ، امیر الہند، عمدۃ الملک، آصف الدولہ محمد علی خان، بہادر ظفر جنگ، سپہ سالار،
صاحب السیف و قلم، مدبر امرائے عالم، فرزند عزیز جان کے القاب و خطاب سے پکارا جاتا تھا۔ جب انگریز فرانسیسیوں سے کرناٹک کا کوئی علاقہ فتح کرتے تو یہ سپہ سالار اپنے حرم سرا میں جشن مناتا، اور جب انہیں اپنی افواج کی تنخواہ دینے کے لیے روپے کی ضرورت ہوتی تو اس مدبر امرائے عالم کو مفلوق الحال عوام سے ٹیکس وصول کرنے کے کام پر لگا دیا جاتا۔ پہلے چندہ صاحب نے فرانسیسیوں کی خدمت کے سلے میں کرناٹک کے بعض علاقے ان کے حوالے کر دیے، پھر جب محمد علی کی باری آئی تو اس نے انگریزوں کو عملاً کرناٹک کے سیاہ سفید کا مالک بنا دیا۔ بظاہر کرناٹک محمد علی کی شکارگاہ تھا، لیکن شکار کھیلنے والے انگریز تھے۔ دلی کے تخت کے ساتھ نوابان اوت کا تعلق بھی برائے نام تھا۔ 1741 میں بنگال، بہار اور اڑیسہ کی حکومت پر علی وردی خان نے قبضہ جما لیا۔ اس زمانے میں جنوبی ہند کی طرح بنگال میں بھی انگریز تاجر اپنے قدم جما چکے تھے، لیکن علی وردی خان ایک بیدار، معزز اور دور اندیش حکمران تھا۔ اس نے فرنگی تاجروں کو جو مراعات دیں ان کی ایک اہم شرط یہ تھی کہ وہ اپنی تجارتی بستیوں میں قلعے یا دفاعی چوکیاں تعمیر نہیں کریں گے۔ اس زمانے میں ہندوستان کی ایک اور بڑی طاقت مرہٹے تھے، جو مغلیہ سلطنت کے کھنڈروں پر اپنی سلطنت کی بنیادیں استوار کرنے کی فکر میں تھے۔ معظم علی نے اس وقت آنکھ کھولی تھی جب ہندوستان مرہٹہ لٹیروں کے لیے ایک وسیع شکارگاہ بن چکا تھا۔ اس کا باپ محمد علی، علی وردی خان کے محافظ فوج میں 500 سواروں کا سالار تھا۔ مرشد آباد کے شہر سے باہر ایک نئے محلے میں محمد علی کے مکان کے سامنے ایک بہت بڑے جاگیردار مرزا حسین بیگ کا قلعہ نما محل تھا، جس کی چار دیواری کے اندر رہائشی مکان کے علاوہ گھوڑوں کے استبل اور نوکروں اور پہرے داروں کے کمرے تھے۔ معظم علی کا باپ ایک فوجی افسر ہونے کے باوجود مرزا حسین بیگ کے مقابلے میں ایک معمولی حیثیت کا آدمی تھا۔ ابتدا میں ان کے تعلقات محض رسمی تھے، لیکن ان کے بیٹوں کی دوستی آہستہ آہستہ انہیں بھی ایک دوسرے کے قریب لے آئی۔ حسین بیگ کا چھوٹا بیٹا افضل بیگ معظم علی سے 2 سال بڑا تھا، اور بڑا، جس کا نام آصف بیگ تھا، معظم علی کے بڑے بھائی یوسف علی کا ہم عمر تھا۔ بچپن میں یوسف اور معظم محلے کے دوسرے بچوں کی طرح حویلی میں چلے جاتے اور دن بھر آصف بیگ اور افضل کے ساتھ کھیلتے رہتے۔ حویلی میں ایک سنہری بالوں والی کم سن لڑکی تھی، اپنی سہیلیوں کے ساتھ کھیلا کرتی تھی، اور معظم علی کو اس کے معصوم قہقہے بہت پسند تھے۔ یہ لڑکی افضل کی چھوٹی بہن تھی اور اس کا نام فرحت تھا۔ محمد علی اور اس کی بیوی کو حسین بیگ کے خاندان کے مقابلے میں اپنی کمتری کا احساس تھا، تاہم انہیں یہ گوارا نہ تھا کہ ان کے بچے کسی کے مقابلے میں حقیر سمجھے جائیں۔ چنانچہ ان کی ہمیشہ یہ کوشش ہوتی تھی کہ ان کے بچوں کا لباس اگر حسین بیگ کے بچوں کی طرح قیمتی نہ ہو تو کم از کم صاف ستھرا ضرور ہو۔ پھر جب آصف اور افضل مرشد آباد کے بہترین مکتب میں داخل ہوئے تو محمد علی نے یوسف اور معظم کو بھی اسی مکتب میں داخل کر دیا۔ فرق صرف اتنا تھا کہ افضل اور آصف بگھی پر سوار ہو کر جاتے تھے اور یوسف اور معظم کو پیدل جانا پڑتا تھا۔ پھر جب یہ بچے آپس میں بہت زیادہ گھل مل گئے تو آصف اور افضل اصرار کر کے معظم اور اس کے بھائی کو بگھی پر بٹھا لیتے۔ پھر یہ گھر پر حسین بیگ کے بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے ایک معقول تنخواہ پانے والا اتالیق مقرر تھا۔ معظم اور یوسف کا باپ فرصت کے اوقات میں خود ہی انہیں پڑھا دیا کرتا تھا۔ عمرا کے بچوں کے لیے تعلیم کے ساتھ ساتھ فوجی تربیت بھی ضروری خیال کی جاتی تھی۔ چنانچہ جب آصف اور افضل ذرا بڑے ہوئے تو حسین بیگ نے ان کی فوجی تربیت کے لیے ایک تجربہ کار فوجی افسر کی خدمت حاصل کر لی۔ وہ انہیں شہ سواری، تیر اندازی اور نیزہ بازی سکھایا کرتا تھا، لیکن محمد علی نے اس کام کے لیے کسی اور کی خدمت کی ضرورت محسوس نہ کی۔ مرشد آباد میں بہت کم لوگ ایسے تھے جو گھوڑے کی سواری اور تلوار، نیزہ اور بندوق کے کھیلوں میں اس کی برابری کا دعویٰ کر سکتے تھے۔ اس کے گھر میں ایرانی قالین نہ تھے، لیکن اس کے استبل میں عربی نسل کے 3-4 گھوڑے ضرور موجود تھے۔
سونے چاندی کے برتنوں کے بجائے وہ اپنی ذاتی اسلحہ خانے کی بہترین تلواروں اور بندوقوں پر فخر کیا کرتا تھا۔ کبھی کبھی وہ اپنے مصروف زندگی سے بچوں کے لیے تھوڑا بہت وقت نکالتا اور انہیں گھوڑوں پر سوار کر کے شہر سے باہر کسی کھلے میدان میں لے جاتا۔ مرزا حسین بیگ کے مکتب خانے میں سینکڑوں کتابیں تھیں اور یہ کتابیں اس نے پڑھنے کا شوق پورا کرنے سے زیادہ اپنے دوستوں کو دکھانے کے لیے جمع کر رکھی تھیں۔ معظم کو پڑھنے کا شوق تھا اور وہ کبھی کبھی افضل بیگ سے کتابیں مانگ کر لایا کرتا تھا۔ ایک دن وہ اس کے گھر گیا تو افضل اور آصف دیوان خانے کے باہر ایک درخت کی چھاؤں میں بیٹھے اپنے عمر رسیدہ اتالیخ سے سبق لے رہے تھے۔ ان کی توجہ کتابوں کی طرف تھی۔ معظم علی کچھ دیر تذبذب کی حالت میں چند قدم دور کھڑا رہا۔ اچانک اتالیخ نے اس کی طرف دیکھا اور کہا، بھائی تم کیا دیکھ رہے ہو؟ یہ کھیلنے کا وقت نہیں، یہ پڑھ رہے ہیں، بھاگ جاؤ۔ یہ بات معظم علی کے لیے غیر متوقع تھی۔ وہ چند ثانیے یہ فیصلہ نہ کر سکا کہ اسے کیا کرنا چاہیے۔ افضل بیگ نے اس کی طرف دیکھا اور اپنی اتالیخ سے مخاطب ہو کر کہا، یہ کتابیں لینے آیا ہے، مجھے اجازت دیجیے، میں ابھی آتا ہوں۔ اتالیخ جس قدر کھیلنے والے لڑکوں کو ناپسند کرتا تھا، اسی قدر اسے پڑھنے والوں سے دلچسپی تھی۔ اس نے دوبارہ معظم علی کی طرف دیکھا اور افضل سے کہا، اچھا جاؤ لیکن جلد آنا۔ افضل بیگ اٹھ کر معظم علی کے ساتھ چل دیا۔ دیوان خانے کے چند کمروں کے طویل برآمدے سے گزرنے کے بعد وہ کونے کے ایک کشادہ کمرے میں داخل ہوئے جس کا ایک دروازہ رہائشی مکان کے صحن کی طرف کھلتا تھا۔ کمرے میں ساگوان کی خوبصورت الماریاں کتابوں سے بھری ہوئی تھیں۔ افضل بیگ نے کہا، تم اطمینان سے اپنے لیے کتابیں نکال لو، میں استاد کے پاس جاتا ہوں۔ افضل بیگ بھاگتا ہوا کمرے سے نکل گیا۔ معظم علی اس کمرے میں کئی بار پہلے بھی آ چکا تھا، اسے اپنے مطلب کی کتابیں نکالنے کی کوئی دقت پیش نہ آئی۔ کوئی 15 منٹ بعد وہ 2 عربی اور 3 فارسی کتابیں لے کر باہر چل دیا۔ واپسی پر وہ افضل اور آصف کے قریب سے گزرا تو اتالیخ نے اسے دیکھتے ہی آواز دی، میاں صاحب زادے ذرا ادھر آؤ۔ معظم جھجکتا ہوا عمر رسیدہ اتالیخ کے قریب جا کر کھڑا ہو گیا۔ اتالیخ نے کہا، دکھاؤ کون سی کتابیں پڑھتے ہو تم؟ معظم علی نے کتابیں آگے بڑھا دی۔ اتالیخ نے یکے بعد دیگر تمام کتابیں کھول کر دیکھیں اور قدر حیران ہو کر کہا، تم یہ کتابیں پڑھ سکتے ہو؟ جی ہاں۔ اچھا ہم تمہارا امتحان لیتے ہیں۔ یہ کہہ کر اتالیخ نے عربی کی ایک کتاب اٹھا کر کھولی اور معظم علی کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، اچھا یہ پڑھ کر سناؤ۔ معظم نے اطمینان سے چند سطریں پڑھ کر سنا دی تو اتالیخ نے ترجمہ کرنے کے لیے کہا۔ معظم نے کسی جھجک کے بغیر ترجمہ سنا دیا تو اتالیخ نے سوال کیا، تم کہاں تعلیم پاتے ہو؟ جی میں افضل کے ساتھ پڑھتا ہوں۔ تم کہاں رہتے ہو؟ جی میں اس محلے میں، اس مکان کے بالکل سامنے۔ تم محمد علی خان کے بیٹے ہو؟ جی ہاں۔ اتالیخ کچھ کہنا چاہتا تھا کہ پیچھے سے کسی کی آواز سنائی دی، یہ کون ہے؟ اتالیخ نے مڑ کر دیکھا اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ آپ تشریف رکھیے، مرزا حسین بیگ نے آگے بڑھتے ہوئے کہا، اور یہ شاید محمد علی کا لڑکا ہے۔ جی ہاں میں ابھی اس سے متعارف ہوا ہوں، بہت ہونہار بچہ ہے، دیکھیے یہ آپ کے کتب خانے سے صحیح فائدہ اٹھا رہا ہے، یہ کتابیں اس عمر کے بچوں کے لیے بہت مشکل ہیں، اگر آپ اجازت دیں تو میں صاحبزادوں کے ساتھ اسے بھی پڑھا دیا کروں۔ یہ تو بڑی خوشی کی بات ہے، غریب لڑکے محنتی ہوتے ہیں اور مجھے امید ہے کہ آصف اور افضل کے لیے ایسے لڑکے کی رفاقت اچھی رہے گی۔ یہ کہہ کر حسین بیگ معظم علی کی طرف متوجہ ہوا، برخوردار تم مکتب سے چھٹی کے بعد یہاں آ جایا کرو، میں محمد علی سے بھی کہہ دوں گا۔ جی بہت اچھا، معظم علی نے تشکر کے ساتھ نگاہیں جھکاتے ہوئے کہا۔ آصف نے کہا، ابا جان معظم کا بڑا بھائی یوسف میرا ہم جماعت ہے، اگر آپ کی اجازت ہو تو وہ بھی یہاں آ جایا کرے۔ حسین بیگ نے جواب دیا، اگر تمہارے استاد کو کوئی اعتراض نہ ہو تو میری طرف سے اجازت ہے۔ اتالیخ نے کہا، جی مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ اندرونی چار دیواری کے پھاٹک سے ایک نوکر نمودار ہوا اور اس نے حسین بیگ کو سلام کرنے کے بعد اتالیخ کی طرف متوجہ ہو کر کہا، جناب شیر علی خان صاحب پوچھتے ہیں کہ صاحبزادے کب فارغ ہوں گے؟ اتالیخ نے جواب دیا، بس میں آج کا کام ختم کر چکا ہوں، یہ جا سکتے ہیں۔ آصف اور افضل اٹھ کر کھڑے ہو گئے۔
افضل نے کہا، معظم تم بھی آؤ، ہم آج کل پستول چلانے کی مشق کر رہے ہیں۔ معظم علی جھجکتا ہوا اپنے دوستوں کے ساتھ چل دیا۔ حسین بیگ نے اطالیق سے کہا، چلیے آج آپ بھی شاگردوں کا نشانہ دیکھیے۔ اطالیق کا نام عبد القدوس تھا اور اس کا شمار مرشد آباد کے چند چیدہ علماء میں ہوتا تھا۔ وہ حسین بیگ کے ساتھ باتیں کرتا ہوا محل کے اندرونی چار دیواری سے نکل کر بیرونی احاطے میں داخل ہوا تو وہاں پھاٹک سے چند قدم دور دیوار کے ساتھ ایک بارآمدے میں بچوں کا فوجی استاد دکھائی دیا۔ وہ انہیں دیکھتے ہی آگے بڑھا۔ حسین بیگ نے کہا، ہم آپ کے شاگردوں کا نشانہ دیکھنے آئے ہیں۔ شیر علی نے کہا، میری یہ خوش قسمتی ہے اور مجھے امید ہے کہ میرے شاگرد آپ کو مایوس نہیں کریں گے۔ حسین بیگ نے کہا، شیر علی یہ محمد علی کا بیٹا ہے، مولوی صاحب نے آج زبردستی اسے اپنا شاگرد بنا لیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ بھی اس کا امتحان لیں۔ شیر علی نے جواب دیا، جناب اس کا امتحان لینے کی ضرورت نہیں، میں نے اسے باہر میدان میں گھوڑا بھگاتے اور نشانہ بازی کرتے دیکھا ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ نوکروں اور پہرے داروں کی کوٹھریوں کے قریب پہنچ کر رکے۔ باہر کی فصیل کے قریب ایک درخت کے نیچے چند سپاہی جمع تھے اور ایک میز پر چار پستول رکھے ہوئے تھے۔ سامنے چند قدم کے فاصلے پر ایک درخت کی شاخ کے ساتھ ایک تختی لٹک رہی تھی جس کے درمیان پان کی شکل کا ایک سرخ نشان بنا ہوا تھا۔ سپاہی حسین بیگ کو دیکھ کر ادب سے ادھر ادھر ہٹ گئے اور شیر علی کے اشارے پر آصف نے پستول چلا دیا۔ نشانہ سرخ نشان کے نچلے کنارے پر لگا۔ اس کے بعد افضل کی باری آئی، اس کی گولی سرخ نشان سے کوئی 2 انچ باہر لگی، تاہم اس کی عمر کے لحاظ سے یہ بھی ایک کارنامہ تھا اور بوڑھا استاد مرزا حسین بیگ کی طرف داد طلب نگاہوں سے دیکھ رہا تھا۔ اچھا اب دوبارہ کوشش کرو، اس نے کہا۔ بچوں نے خالی پستول میز پر رکھ دیے اور بھرے ہوئے پستول اٹھا لیے۔ افضل کی دوسری کوشش قدرے بہتر تھی لیکن آصف کا ہاتھ ہل گیا اور اس کی گولی تختی کو چھوئے بغیر نکل گئی۔ 2 سپاہی میز کے قریب کھڑے پستول بھرنے میں مصروف تھے۔ آصف نے اپنی کھسیاہٹ چھپانے کے لیے جلدی سے خالی پستول میز پر رکھا اور بھرا ہوا پستول اٹھا لیا۔ اب اس کی گولی نشانے پر لگی۔ افضل کی باری آئی تو وہ بھرا ہوا پستول اٹھا کر خود نشانہ لگانے کے بجائے معظم علی کی طرف بڑھا اور بولا، اب تمہاری باری ہے۔ معظم نے قدر توقف کے بعد اپنی کتابیں ایک سپاہی کے ہاتھ میں دے دی اور افضل کے ہاتھ سے پستول لے لیا۔ حسین بیگ نے کہا، میاں صاحب زادے دیکھنا کسی آدمی کو زخمی نہ کر دینا۔ افضل نے کہا، جی آپ فکر نہ کریں، اس کا نشانہ بہت اچھا ہے۔ معظم آگے بڑھا، اس نے نشان کی طرف دیکھا اور پھر اچانک پستول والا ہاتھ اوپر اٹھایا اور آنکھ جھپکنے کی دیر میں لبلبی دبا دی۔ دیکھنے والے سرخ نشان کے عین وسط میں ایک سوراخ دیکھ رہے تھے۔ معظم علی نے خالی پستول میز پر رکھ دیا اور سپاہی کے ہاتھ سے کتابیں لے کر ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ حسین بیگ نے آگے بڑھ کر اس کی پیٹھ پر تھپکی دیتے ہوئے کہا، شاباش، تمہارا نشانہ بہت اچھا ہے۔ جی میرے بھائی کا نشانہ مجھ سے بہتر ہے۔ حسین بیگ نے میز سے ایک پستول اٹھایا اور معظم علی کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، تم انعام کے حقدار ہو، یہ لو اور دیکھو جب تم بڑے ہو کر جنگ کے میدان سے سرخ روح ہو کر آؤ گے تو میں تمہیں اپنے اسلحہ خانے کی بہترین بندوق اور اپنے استبل کے بہترین گھوڑے کا حقدار سمجھوں گا۔ اس واقعے کے 3 دن بعد حسین بیگ کے ہاں مرشد آباد کے چند عمرہ کی دعوت تھی اور محمد علی کو پہلی بار اس کے دسترخوان پر بیٹھنے کا شرف حاصل ہوا تھا۔ 1 ہفتے بعد حسین بیگ کی بیوی نے شہر کی چند معزز خواتین کو دعوت دی اور اس نے معظم علی کی ماں آمنہ کو بھی مدعو کیا۔ حسین بیگ کی بیوی بظاہر آمنہ کے ساتھ تپاک سے پیش آئی لیکن اونچے طبقے کی اکثر خواتین نے اس کے ساتھ بے تکلف ہونا پسند نہیں کیا اور اپنی میزبان کے ظاہری خلوص کے باوجود آمنہ یہ بات محسوس کیے بغیر نہ رہ سکی کہ کم سن بچوں کی دوستی اور ان کی دعوتیں اور ملاقاتیں اس خلیج کو نہیں پاٹ سکیں جو ان کے درمیان حائل ہیں۔ فرحت کی عمر اس وقت 8 سال کے قریب تھی اور وہ بہت خوبصورت تھی۔ عمرہ کی چند لڑکیاں جو اپنی ماؤں کے ساتھ اس دعوت میں شریک تھیں اسے اپنی طرف متوجہ کرنے میں ایک دوسرے سے سبقت لے جانے کی کوشش کر رہی تھیں۔ بڑی عمر کی عورتیں اس کی شکل و صورت
اور اس کے لباس سے متاثر تھیں، اور وہ کسی کو خالہ جان سلام اور کسی کو چچی جان سلام کہہ کر باری باری سب سے دعائیں لے رہی تھی۔ آمنہ کے کوئی لڑکی نہ تھی، وہ اس کی طرف بار بار محبت بھری نگاہوں سے دیکھتی، لیکن فرحت نے اس کی طرف توجہ نہ کی۔ اس بار اس کی ماں نے کہا، فرحت بیٹی، تم نے اپنی خالہ کو سلام نہیں کیا؟ اور فرحت نے بے توجہی سے آمنہ کی طرف دیکھا اور خالہ جان سلام کہہ کر ایک خوش پوش امیر زادی کے ساتھ باتیں کرنے میں مصروف ہو گئی۔ تاہم آمنہ کے دل سے اس کے لیے ہزاروں دعائیں نکل رہی تھیں، لیکن کاش یہ شوخ اور حسین لڑکی جسے آمنہ نے پہلی نظر میں ہی اپنی بیٹی سمجھ لیا تھا، اس کی دعائیں سن سکتی۔ کاش وہ اونچے طبقے کی دوسری خواتین کی طرح اسے اپنے پاس بٹھا سکتی، اس کے ساتھ بے تکلفی سے باتیں کر سکتی، اس کے سنہری بالوں کو اپنے ہاتھ سے سوار سکتی۔ وہ دور ہی دور سے ان شوخ آنکھوں کی طرف دیکھ رہی تھی جن میں ہمالیہ کے دامن کی جھیلوں کی دلکش اور گہرائی نظر آتی تھی۔ وہ اس کے خوبصورت دانت دیکھ رہی تھی جو ہنستے وقت موتیوں کی طرح چمکتے تھے۔ دعوت کے اختتام پر وہ اپنے دل میں یہ احساس لے کر نکلی کہ حسین بے کی بیوی اور اس کے درمیان اجنبیت کی دیوار بدستور کھڑی ہے، لیکن یہ دیوار زیادہ دیر تک قائم نہ رہی۔ یوسف اور معظم علی کے ساتھ افضل اور آصف کی بے تکلفی بڑھتی گئی۔ پہلے جب وہ مدرسے جانے کے لیے بگھی پر سوار ہو کر گھر سے نکلتے تھے تو معظم اور یوسف ڈیوڑی کے سامنے اس کے انتظار میں کھڑے ہوتے تھے، اب اگر انہیں کبھی دیر ہو جاتی تو آصف اور افضل اپنی بگھی ان کے دروازے کے سامنے کھڑی کر کے انہیں بلاتے۔ گھر میں اپنے والدین کے ساتھ ان کی باتیں ایک دوسرے کے متعلق ہوتی، ہم آج فلاں جگہ سیر کے لیے گئے تھے، آج ہماری فلاں محلے کے لڑکوں کے ساتھ لڑائی ہو گئی تھی، ہم صرف چار تھے اور ہم نے اتنے لڑکوں کو مار بھگایا تھا، آج تیراکی میں ہمارا مقابلہ ہوا اور فلاں سب سے آگے نکل گیا، آج فلاں نشانہ بازی اور فلاں نیزہ بازی میں اول آیا۔ حسین بیگ کے گھر میں افضل ہمیشہ معظم علی کی اور آصف ہمیشہ یوسف کی کسی نہ کسی خوبی کی تعریف کرتا۔ اسی طرح جب معظم اور یوسف سونے سے پہلے اپنے والدین کو دن بھر کے واقعات سناتے تو معظم کی زبان پر بار بار افضل کا نام آتا اور یوسف کی زیادہ باتیں عام طور پر آصف کے متعلق ہوتی۔ چنانچہ ڈیڑھ ماہ بعد جب آمنہ دوسری بار حسین بیگ کے ہاں گئی تو افضل کی ماں اس کے ساتھ انتہائی بے تکلفی سے پیش آئی۔ وہ ایک دوسرے کو اپنے اپنے بیٹوں کے بچپن کے واقعات سنا رہی تھیں اور فرحت گہری دلچسپی کے ساتھ ان کی باتیں سن رہی تھی۔ کبھی آمنہ معظم یا یوسف کی کسی شرارت کا ذکر کرتی تو وہ ہنسی سے لوٹ پوٹ ہو جاتی۔ وقت گزرتا گیا۔ لڑکپن سے جوانی کی ابتدائی منزل میں قدم رکھتے ہی معظم علی کا بھائی یوسف اور حسین بیگ کے دونوں بیٹے فوج میں بھرتی ہو گئے۔ یوسف ایک سال کی ملازمت کے بعد 50 سواروں کا افسر بن گیا۔ آصف اور افضل دربار میں اپنے خاندانی اثر و رسوخ کے باعث ترقی کی منازل نسبتاً زیادہ تیز رفتار سے طے کر رہے تھے۔ مجاہدِ وطن تو ہے قائدِ سمن، تو بہار کی خبر، تو ہے رونقِ چمن، تیری نظر بندیاں یہ سبھی اذیتیں، مت دے گئی انہیں تیری استقامتیں، تجھ کو کس قدر ہے دی میرے رب نے عزتیں، تو اندھیری شب میں ہے ایک امید کی کرن۔ پیشکش رہبر ٹی وی۔